کہ اسلام کی ان سزاؤں کے بارے میں جو بہت سارے اعتراضات ہوا کرتے ہیں اور انہیں وحشیانہ اور کہتے ہیں کہ یہ سزائیں پرانی ہو چکی ہیں، پرانے دور کے اندر ان سزاؤں کو دینا صحیح تھا، آج کے اعتبار سے سزائیں صحیح نہیں ہے، یہ بہت ہی بڑی بھول ہے اور بہت بڑی غلطی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کسی بھی مجرم کے بارے میں لوگوں کی فکر اور لوگوں کے سوچنے کا انداز تبدیل نہیں ہوا ہے، چینج نہیں ہوا ہے، وہ اپنی جگہ کے پر ویسا ہی ہے۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں اگر کوئی قاتل تھا، چور تھا، اسے برا سمجھا جاتا تھا، آج بھی برا ہی سمجھا جاتا ہے۔ یہ نفسیات اور یہ فکر اور یہ خیال تبدیل نہیں ہوا ہے تو پھر سزائیں کیوں تبدیل کی جائے گی؟ سزائیں اپنی جگہ کے پر برقرار ہوگی۔ اور دوسری اہم بات کہ ہم لوگ دراصل ظالم کے مقام کے پر کھڑا ہو کر سوچے اس کا کیا ہوگا، کبھی ہم نے یہ سوچا ہے کہ مظلوم کا کیا ہوا ہے؟ کہ اگر کسی کی ماں کے ساتھ، کسی کی بہن کے ساتھ، کسی کی بیٹی کے ساتھ زیادتی کی گئی، کسی کے گھر میں چوری کی گئی، یا کسی آدمی کے سامان کو لوٹ لیا گیا، اس کے دل کے پر کیا بیت رہی ہوگی؟ ہم نے وہ سوچا ہی نہیں۔ اسلام دراصل مظلوم کے مقام کے پر کھڑا ہو کر سوچتا ہے، اس لیے فیصلہ مظلوم کے حق میں کیا جاتا ہے، ظالم کے حق میں نہیں کیا جاتا ہے۔ ایک مشہور واقعہ کافی دن ہوا ہے جرنلسٹ کا، جو کہ اسلام کی سزاؤں کے بارے میں کافی کچھ لکھا کرتا تھا، وحشیانہ ہے اور ان سزاؤں کو آج نافذ نہیں کرنا چاہیے، چور کے ہاتھ نہیں کاٹنا چاہیے، قاتل کی گردن نہیں اڑانا چاہیے، زناکار اگر شادی شدہ ہے تو سزائے رجم نہیں دینا چاہیے۔ اب ایک مرتبہ یہ ہوا کہ اسی کی ماں بیمار پڑ گئی، بیمار پڑنے کے بعد اسے بلڈ کی ضرورت تھی، بلڈ لینے کے لیے بینک میں گیا تاکہ پیسے لے کر بلڈ خرید سکے۔ جب یہ پیسہ نکال کر اپنی ماں جو کہ بیمار تھی اور بلڈ کی سخت ضرورت تھی، یہ پیسہ لے کر وہاں جا رہا تھا، راستے میں کسی نے ہاتھ کی صفائی دکھا دی۔ اب یہ اس موقع پر انتہائی تیش کے اور غصے کے عالم میں تھا، تبھی وہاں پر ایک آدمی نے اسے سوال کیا کہ بتائیے اگر چور تمہارے سامنے لا کر پیش کر دیا جائے کیا کرو گے؟ تو کہنے لگا اگر چور میرے سامنے لا کر کھڑا کر دیا گیا اس کی گردن اڑا دوں گا۔ تب اس آدمی نے کہا کہ اسلام نے چور کے ہاتھ کاٹنے کے بارے میں کہا تو آپ کو بڑا اعتراض تھا اور آپ اس کے بارے میں بہت سخت و سست لکھا کرتے تھے، لیکن جب یہی چیز تمہارے سامنے پیش آ گئی ہے تو اب تم کہہ رہے ہو کہ نہیں، ہاتھ نہیں اس کی گردن اڑا دی جائے۔ یہی دراصل ہمارے سامنے مسئلہ ہے کہ ہم ظالم کے مقام کے پر کھڑے ہو کر سوچتے ہیں، مظلوم کے مقام کے پر نہیں، جبکہ ہمیں مظلوم کے مقام پر آنا چاہیے، اس کے دل کے پر کیا بیت رہی ہے اور اس کے ذہن و دماغ کے پر کیسی مصیبت طاری ہے اور کن خیالات اور کن حالات سے وہ دوچار ہو رہا ہے۔ تو یہ ہے اسلام میں سزاؤں کے متعلق بہت بڑی حکمت، جسے بہت سارے لوگ سمجھ نہیں پاتے ہیں، یا اگر سمجھ لیتے ہیں تو جان بوجھ کر علم رکھنے کے بعد بھی اس کے بارے میں محض اسلام دشمنی کے اندر یہ حرکتیں کیا کرتے ہیں، انہیں اپنے ان خیالات اور ان غلط باتوں کے بارے میں ہوش مندی سے کام لینا چاہیے کہ وہ دراصل کن باتوں کے پر اعتراض کر رہے ہیں جس سے انسانیت کو فائدہ ہے، سماج کو فائدہ ہے، قوم کو فائدہ ہے، ملک کی حفاظت ہوتی ہے، لوگوں کی جان، ان کے مال، ان کی عزت و ناموس کو محفوظ کر دیا جاتا ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔